السلام علیکم۔ اس وقت جو ہے وہ رات کے تقریباً 10:30 بجے ہیں اور یہ 26 جون ہے، 26 جون، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اب کراچی میں بادل جو ہے وہ انٹر ہو رہے ہیں، جو تھنڈر کلاؤڈس ہیں وہ کراچی میں انٹر ہو رہے ہیں۔ تو ویسے رات ہو چکی ہے، رات میں تھوڑی سی چانسز جو ہے وہ بارش کے تھوڑے سے کم ہوتے ہیں، لیکن جو ہے وہ یہ اچھے خاصے تھنڈر کلاؤڈس ہیں، اور ان سے پیچھے جو ہے وہ اس کے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بہت زیادہ جو ہے وہ اس کا بیک اپ موجود ہے، انہیں بہت بڑا جو ہے وہ تھنڈر کلاؤڈ ہے یہ، تو اس لیے جو ہے وہ چانسز ہو سکتے ہیں کراچی میں کہ یہ بارش جو ہے وہ شاید رات میں ہی جو ہے وہ سٹارٹ ہو جائے، اور ویسے عام طور پہ دوپہر میں ہوتی ہے یا دوپہر کے بعد ہوتی ہے، لیکن جو ہے وہ کیونکہ یہ بیک اپ بہت زیادہ ہے، بہت بڑا کلاؤڈ ہے یہ تھنڈر کلاؤڈ، تو اس لیے چانسز ہو سکتے ہیں کراچی میں کہ آج رات سے ہی جو ہے وہ بارش کچھ نہ کچھ اسٹارٹ ہو سکتی ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں، اور کراچی کے لیے پہلی مانسون کی بارش ہوگی انشاءاللہ، اور اب اس کے چانسز جو ہیں وہ تقریباً 99% ہو گئے ہیں۔